رحمن ساعدني يا رحمن اشرح صدري قرآن املأ قلبي قرآن واسقي حياتي قرآن. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون. صدق الله مولانا العظيم. صدر عالي قدر، حضرات علماء کرام، اسٹیج پر رونق افروز معزز شخصیات، آپ تمام قابل احترام بھائیو، بزرگو، پردہ نشین ماں اور بہنو، سلطنت عثمانیہ کے آخری خلیفہ عبد الحمید خان گزرے ہیں، جب ان کے لیے اور ان کی پوری سلطنت عثمانیہ کے لیے سخت ترین دشواریاں کھڑی کر دی گئی اور مشکلات میں وہ چاروں طرف سے گر گئے، حالات ناسازگار ہو گئے اور دشمنان دین نے سلطنت عثمانیہ کو پارا پارا کر دینے کی اپنی سازش کو انتہا تک پہنچا دیا. تو اس زمانے میں ایک انگریز نمائندے نے سلطان عبدالحمید خان سے یہ بات کہی تھی کہ اس وقت آپ چاروں طرف سے حالات اور مشکلات میں گر چکے ہیں، فضا ناسازگار ہے، حالات آپ کے خلاف ہیں اور آپ کی سلطنت کی حالت اس وقت ایسی ہے جیسی 32 دانتوں میں گری ہوئی زبان کی حالت ہوتی ہے. یعنی چاروں طرف سے آپ حالات اور مشکلات میں گر چکے ہیں. سلطان عبدالحمید خان نے اس کا بہت ہی خوبصورت، مؤثر اور بامقصد جواب دیا تھا. انہوں نے کہا کہ یہ سچ ہے کہ اس وقت سلطنت عثمانیہ چاروں طرف سے مشکلات میں گر چکی ہے اور ہماری صورتحال وہی ہے جو 32 دانتوں میں گھری ہوئی زبان کی ہوتی ہے. مگر یاد رکھنا، قانون فطرت یہ ہے کہ 32 کے 32 دانت گر جاتے ہیں، زبان اپنی جگہ برقرار رہتی ہے. میں آپ تمام مسلمان بھائیوں اور بہنوں سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ حالات اگرچہ کے ناسازگار ہیں، ہوائیں ہمارے خلاف چلائی جا رہی ہیں، اگرچہ کہ اس وقت مسلم صلی اللہ پر حملہ اور یلغار کی جا رہی ہے، 3 طلاق کے سلسلے میں سپریم کورٹ کا ججمنٹ سامنے آ چکا ہے اور یہ ایک اقدام ہے مسلم صلی اللہ کو ختم کر کے یکساں سپریم کورٹ کو اس ملک میں نافذ کرنے کا، لیکن میں آپ سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ہم مسلمان، ہم اللہ کی ذات پر یقین رکھنے والے، ہم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی غلامی کا دم بھرنے والے، ہم حالات کی ناسازگاری سے نہ کبھی شکست حوصلہ ہوتے ہیں، نہ بزدلی کے راستے پر جاتے ہیں، نہ اپنے دلوں میں خوف آنے دیتے ہیں، بلکہ ہم یقین رکھتے ہیں کہ اللہ کی طاقت سب سے بڑی طاقت ہے، اللہ کی قوت سب سے بڑی قوت ہے، کرنے والی ذات تنہا اللہ کی ہے، اللہ ہی حالات کو پھر سازگار فرمائے گا. اور آج جو فرقہ پرست طاقتیں ایمان والوں اور اہل اسلام کے خلاف برسر پیکار ہیں، وہ وقت قریب ہے کہ جب اللہ تعالیٰ ان کو کھلی ہوئی شکست دے گا اور اہل ایمان کو غلبہ عطا فرمائے گا. نور کی ایک کرن ظلمات پہ بھاری ہوگی، نور کی ایک کرن ظلمات پہ بھاری ہوگی، رات تمہاری ہے تو کیا صبح ہماری ہوگی.
حالات اس وقت اللہ کے فضل و کرم سے مسلمانوں کی بیداری بیدار مغزی اور مسلمانوں کی دور اندیشانہ قیادت اور مفکرانہ اور مدبرانہ قیادت کی رہبری اور رہنمائی کے نتیجے میں الحمدللہ تبدیل ہو رہے ہیں اور اس ملک میں سیکولر طاقتیں بھی اٹھ کھڑی ہوئی ہیں اور اس ملک میں بسنے والے وہ انصاف پسند لوگ جو مسلمان نہیں ہیں مگر ان کے دلوں میں انسانیت کا درد ہے وہ فرقہ پرستی کے خلاف اپنی آواز بلند کر رہے ہیں الحمدللہ اس ملک کا منظرنامہ تبدیل ہو رہا ہے اور لوگ سمجھ رہے ہیں کہ ہمیں بیوقوف بنایا گیا ہمیں خوشنما وعدوں اور دعووں میں الجھایا گیا تمناؤں میں الجھایا گیا ہے کھلونے دے کے بہلایا گیا ہے لوگ محسوس کر رہے ہیں کہ یہ بات کہی گئی تھی کہ سب کا ساتھ سب کا وکاس انسان کا بچہ بھی 9 مہینے میں پیدا ہو جاتا ہے وکاس ایسا بچہ ہے جو 3.5 سال میں بھی پیدا نہیں ہو سکتا اور اس کے پیدا ہونے کی کوئی امید بھی دور دور نظر نہیں آ رہی ہے وکاس کیا ہوتا اٹھا اور مصیبتیں آ رہی ہیں پریشانیاں آ رہی ہیں لوڈ شیڈنگ کی جا رہی ہے بجلی بند کی جا رہی ہے طرح طرح کے ایسے حالات لائے جا رہے ہیں جن میں ملک آگے بڑھنے کے بجائے پیچھے ہٹ رہا ہے اسی لیے اخبارات میں یہ بات لکھی جا رہی ہے کہ کہا گیا تھا وکاس آئے گا ابھی تک یہ پیدا نہیں ہوا 3.5 سال ہو گئے اب لوڈ شیڈنگ اس لیے کی جا رہی ہے کہ اندھیرا کر دیا جائے اس لیے کہ وکاس کو پیدا ہونے میں شرم آ رہی ہے اندھیرا ہو جائے گا تو انشاءاللہ جلد پیدائش ہو جائے یہ حالات اس ملک کے ہمارے اور آپ کے لیے حوصلہ افزا ہیں کہ یہ تاریخ دن زیادہ دیر تک رہنے والے نہیں ہیں عنقریب انصاف کا سورج طلوع ہوگا وَسَيَعْلَمُ الَّذِينَ ظَلَمُوا أَيَّ مُنْقَلَبٍ يَنْقَلِبُونَ اور ان قریب ظالم جان لیں گے کہ وہ کس وادی اور گھاٹی میں ہلاک کیے جاتے ہیں ان قریب ان کو پتہ چل جائے گا کہ اللہ تعالیٰ حالات کو کس طرح تبدیل کرتا ہے وَأُمْلِي لَهُمْ إِنَّ كَيْدِي مَتِينٌ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ہم چھوٹ دیتے ہیں اور ڈھیل دیتے ہیں پھر ڈھیلی چھوڑی گئی رسی کو واپس کھینچ لیتے ہیں اور یاد رکھنا کہ ہماری پکڑ بہت سخت ہے ہماری پکڑ بہت سخت ہے جب اللہ تعالیٰ پکڑتا ہے تو پھر قوموں کو اور ملتوں کو ہلاک اور تباہ و برباد کر دیتا ہے عذاب پانے والی قوموں کے واقعات آپ قرآن میں پڑھیے قرآن پاک میں تو صرف ایک آیت میں قصہ تمام کر دیا اور فرمایا فَكُلًّا أَخَذْنَا بِذَنْبِهِ فَمِنْهُمْ مَنْ أَرْسَلْنَا عَلَيْهِ حَاصِبًا وَمِنْهُمْ مَنْ أَخَذَتْهُ الصَّيْحَةُ وَمِنْهُمْ مَنْ خَسَفْنَا بِهِ الْأَرْضَ وَمِنْهُمْ مَنْ أَغْرَقْنَا وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيَظْلِمَهُمْ وَلَٰكِنْ كَانُوا أَنفُسَهُمْ يَظْلِمُونَ ہر قوم کو پکڑا گیا ان کے گناہ کی وجہ سے کسی پر عذاب آیا چیخ کا کسی پر آسمان سے پتھروں کی بارش کا اور کسی کو زمین میں دھسایا گیا اور کسی کو دریا میں غرق کر دیا گیا فرعون بھی مٹا اور فرعونیت بھی مٹی اور نمرود مٹا اور نمرودیت بھی مٹی اور قارون کو زمین میں دھسایا گیا اور قوم مدین کو تباہ و برباد کر دیا گیا جا غور غریبہ پہ نظر ڈال بعبرت کھل جائے گی تجھ پر تیری دنیا کی حقیقت عبرت کے لیے ڈھونڈ کسی شاہ کی تربت پوچھ کہاں ہے وہ تیری شان حکومت کل تک جو بھرا تھا وہ غرور آج کہاں ہے بول اے کاس اے سر تیرا تاج کہاں ہے میرے بھائیوں شروع میں میں نے یہ حصہ اس لیے عرض کیا ہے تاکہ آپ تمام مسلمان بھائی اور بہنیں اس بات کا احساس کر لیں کہ آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ دب جانے والا جھک جانے والا خوف زدہ ہو جانے والا بورڈ نہیں ہے اس نے ہمیشہ حکومتوں کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بات کی ہے اور آج بھی ہم پوری قوت سے یہ بات کہتے ہیں کہ حکومت یا عدالت کے ذریعے اسلامی شریعت میں ادنا سی تبدیلی کو ہم ہرگز برداشت نہیں کریں گے اور اگر کبھی یہ وقت آیا تو ہمارے جیتے جی نہیں آئے گا ہماری لاشوں پر اگلی بات مجھے عرض کرنی ہے یہ اصلاح معاشرہ کے عنوان سے منعقد کیا گیا جلسہ ہے اور اس میں بہت بڑی تعداد میں ہماری بہنیں موجود ہیں
مرد حضرات کو خطاب کر دیا گیا، میں یہ چاہتا ہوں کہ میں اپنی بہنوں سے کچھ کہوں، اور مجھے اس بات کا حکم بھی دیا گیا ہے کہ بہنوں کے بطور خاص خطاب کروں. آپ تمام بہنیں جو یہاں بہت بڑی تعداد میں موجود ہیں، میں آپ کا شکر گزار ہوں کہ آپ آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ کے دعوت پر یہاں جمع ہیں، اور میں آپ کو اس بات کا یقین دلاتا ہوں کہ اسلام نے، قرآن نے اور ہمارے حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو حقوق آپ کے لیے طے کیے ہیں، جو مقام و مرتبہ آپ کے لیے طے کیا ہے، جو عزت کا درجہ آپ کو دیا ہے، قسم بخدا دنیا کی کوئی تہذیب، دنیا کا کوئی مذہب، دنیا کا کوئی کلچر، دنیا کی کوئی ثقافت، دنیا کا کوئی ملک، دنیا کی کوئی حکومت وہ مقام و مرتبہ آپ کو عطا نہیں کر سکتے. اللہ نے آپ کا مقام بہت اونچا رکھا ہے، ہر حیثیت میں اونچا رکھا ہے. آپ اگر ماں ہیں تو جنت آپ کے قدموں کے نیچے ہے، آپ اگر بیٹی ہیں تو ماں باپ کے گھر میں اللہ کی رحمت بن کر اتری ہیں، اگر آپ بیوی ہیں تو آپ کا حق آپ کے شوہر کے ذمہ ہے، اگر آپ بہن ہیں تو آپ بھائی کے لیے قوت بازو ہیں، اور آپ ہر حیثیت میں محترم ہیں، لائق تعظیم ہیں. اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں جہاں ایک طرف مردوں کا تذکرہ فرمایا، انہیں کے شانہ بشانہ آپ کا ذکر کیا، خواتین کا تذکرہ کیا، ان المسلمین والمسلمات والمؤمنین والمؤمنات والقانتین والقانتات. آپ پوری آیت پڑھتے چلے جائیں، اسلام لانے والے مرد، اسلام لانے والی عورتیں، مومن مرد، مومن عورتیں، اللہ کے آگے جھک جانے والے مرد، اللہ کے آگے جھک جانے والی عورتیں، نماز پڑھنے والے مرد، نماز پڑھنے والی عورتیں، روزے دار مرد، روزے دار عورتیں، اللہ کو یاد کرنے والے مرد، اللہ کو یاد کرنے والی عورتیں، اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرنے والے مرد، اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرنے والی عورتیں، اور آخر میں کہا گیا کہ اللہ نے ان سب کے لیے بہترین اجر رکھا ہے. آپ کی ذمہ داری ہے کہ اسلام نے آپ کو عزت دی ہے تو آپ اسلام کے تقاضوں پر بھی چلیں، آپ بہترین ماں بنیں، آپ بہترین بیوی بنیں، آپ بہترین بیٹی بنیں، آپ بہترین بہن بنیں، آپ اپنے گھر کو اسلامی شریعت کی روشنی سے منور کرنے والی بنے، آپ کے دل میں اسلامی شریعت کے اوپر کامل درجے کا یقین ہو، اور آپ کے قدم حیا کی طرف، پاک دامنی کی طرف اور ہر طرح کی بھلائی کی طرف چلیں. اگر آپ کو اللہ تعالیٰ نے بیٹی بنایا ہے تو آپ ماں باپ کی آنکھوں کی ٹھنڈک بن کر زندگی گزاریں، اگر آپ بیوی ہیں تو آپ اپنے شوہر کے لیے بہترین خدمتگار وفا شعار بیوی بنیں. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بیوی کو، بیویوں کو نصیحت کرتے ہوئے فرمایا، بیہقی شریف کی روایت ہے، آپ نے یہاں تک فرما دیا کہ جس بیوی سے اس کا شوہر ناراض ہو، خفا ہو، اللہ تعالیٰ اس کی نماز کو قبول نہیں کرتا. حکم دیا گیا کہ اگر شوہر کی طرف سے کوئی تکلیف دہ بات پیش آئے، صبر کر لو. آقا علیہ السلام نے فرمایا، جو بیوی اپنے شوہر کی تکلیف دہ باتوں پر صبر کرتی ہے، اللہ اس کو حضرت آسیہ فرعون کی بیوی کے برابر اجر عطا فرماتا ہے. آپ بیوی ہونے کی حیثیت میں ہماری پیاری ماؤں اور امہات المومنین اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک بیویوں کا طرز عمل، ان کی وفا شعاری، ان کی خدمت، ان کی اطاعت کو اپنے سامنے رکھیں. آقا علیہ السلام کی سب سے پہلی بیوی ہیں حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا، 40 سال کی عمر میں ان کا نکاح ہوا. کیسی محبت کرنے والی خاتون، اپنے شوہر پر جان چھڑکنے والی خاتون، غار حرا کی تاریکیوں میں جب اللہ کے پاک رسول عبادت، مراقبے اور ذکر کے لیے تشریف لے جاتے تھے، اللہ کی یاد میں لگے رہتے تھے، یہی خاتون 50 سال سے زیادہ عمر ہو چکی ہے، کھانا بنا کر اس بلندی پر اپنے شوہر کے پاس جاتی ہیں، گھر میں نوکر بھی ہیں، نوکروں کو نہیں بھیجتی ہیں، خود جاتی ہیں اور آقا علیہ السلام کو کھانا پیش کرتی ہیں، خدمت کرتی ہیں. اسی لیے ان کا یہ مقام بلند بیان کیا گیا. روایت میں ہے، آقا علیہ السلام نے فرمایا، آقا علیہ السلام کے بارے میں واقعہ ذکر کیا گیا
کہ آپ کے پاس جبریل امین آئے, انہوں نے آ کر کہا خدیجہ آنے والی ہے, ایک برتن میں آپ کے لیے کچھ سالن, کچھ شوربا, کھانے کی کچھ چیز لے کر آ رہی ہے, جب وہ آ جائیں تو ان سے کہہ دیجئے کہ اللہ نے خدیجہ کو سلام کہا ہے اور جبریل کی طرف سے بھی سلام ہو. جب حضرت خدیجہ آئیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا خدیجہ مبارک ہو, اللہ نے آسمانوں سے تم کو سلام بھیجا ہے, جبریل نے تم کو سلام کہا ہے اور یہ بھی کہا ہے وَبَشِّرْهَا بِبَيْتٍ فِي الْجَنَّةِ مِنْ قَصَبٍ لَا صَخَبَ فِيهَا وَلَا نَصَبٍ, کہ خدیجہ کو جنت میں ایک ایسے گول موتی کے محل کی خوشخبری سنا دیجئے جس میں نہ کوئی مشقت ہوگی نہ کوئی شور و شغب ہوگا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ بات کہی حضرت خدیجہ نے کیسا ذہانت سے لبریز جواب دیا, فرمایا ان اللہ هو السلام وعلى جبریل منی السلام وعلیک یا رسول اللہ السلام. یہ نہیں کہا کہ اللہ کو بھی سلام ہو, یہ کہا کہ اللہ تو خود سلامتی والا ہے اور جبریل پر میری طرف سے سلام ہو اور اے اللہ کے پاک رسول آپ پر بھی سلام ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے دل میں بھی کیسی قدر تھی. اور میں شوہروں سے بھی کہنا چاہتا ہوں, مردوں سے بھی کہنا چاہتا ہوں کہ محبت دینا سیکھو, اپنے گھر میں جنت جیسی خوشگوار محبت بھری زندگی گزارنا سیکھو. آقا علیہ السلام اس آسمان کے نیچے اس زمین کے اوپر سب سے باعظمت پیغمبر ہیں, آپ ہی باعث تخلیق کے کائنات ہیں. اقبال صاحب نے کہا تھا لوح فطرت کے سرے ورق پہ جو نام احمد رقم نہ ہوتا تو نقش ہستی ابھر نہ سکتا, وجود لوح و قلم نہ ہوتا محفل کن فقا میں اگر وہ امام امم نہ ہوتا, زمین نہ ہوتی فلک نہ ہوتا عرب نہ ہوتا عجم نہ ہوتا. آسمان کے نیچے سب سے باعظمت پیغمبر اگر محمد رسول اللہ ہے تو یاد رکھنا کہ اس آسمان کے نیچے اور اس زمین کے اوپر ان سے بہتر وفادار محبت کرنے والا شوہر بھی کوئی اور نہیں ہے. سب سے بہترین شوہر, سب سے وفادار شوہر حضرت خدیجہ کی کیسی تعریف آپ نے فرمائی, کیسی خوبیاں بیان کی, کتنی تعریف کرتے تھے کہ ایک موقع پر حضرت عائشہ کی زبان سے نکل گیا آپ کیا بار بار ایک قریش کی سرخ جبلوں والی عورت کو یاد کرتے ہیں جو بہت پہلے دنیا سے گزر گئی اور اللہ نے اسے بہتر بیویاں آپ کو عطا کی. آقا علیہ السلام کا چہرہ غصے سے سرخ ہو گیا اور آپ نے ارشاد فرمایا, آپ کی ناراضگی دیکھ کر حضرت عائشہ نے معافی مانگی, کہا آج کے بعد میں کبھی بھلائی کے سوا خدیجہ کا ذکر نہیں کروں گی. تب آقا علیہ السلام نے کہا یاد رکھنا خدیجہ سے بہتر بیوی اللہ نے مجھ کو نہیں عطا کی. مکہ مکرمہ فتح ہوا, 8 سال کے بعد فتح ہوا, حضرت خدیجہ مکہ مکرمہ میں دفن ہے, آقا تو مدینہ طیبہ تشریف لے گئے, 8 سال کے بعد مکہ میں آئے, فاتحانہ شان کے ساتھ آئے. آقا علیہ السلام نے جب مکہ میں قدم رکھا آپ کا استقبال ہوا, آپ نے گنہگاروں کو معاف کیا, اذهبوا انتم الطلقاء جاؤ تم سب آزاد ہو, اور تاریخ انسانی میں اس سے بڑھ کر آپ کو درگزر کی کوئی دوسری مثال موجود نہیں ہے. لا تسلیم علیکم اليوم. پھر جب رات گہری ہونے لگی, جب اندھیرا چھانے لگا, صحابہ نے سوچا آج کی رات اللہ کے پاک رسول خانے کعبہ میں قیام کریں گے یا کس گھر میں تشریف لے جائیں گے, کہاں آپ فروکش ہوں گے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو لوگوں نے دعوت دی, آپ نے کسی کی دعوت قبول نہیں کی, یہاں تک کہ ہر رات کا اندھیرا چھا چکا تو آپ نے اپنے خادموں کو بلایا اور کہا ارسلونی خیمت عند قبر خدیجہ, میرے لیے رات گزارنے کا خیمہ خدیجہ کی قبر کے پاس لگا دو. پھر آپ تشریف لائے, فتح کا جھنڈا آپ کے دست مبارک میں تھا, رکز لواء النصر امام قبر خدیجہ, آپ نے فتح کا جھنڈا خدیجہ رضی اللہ عنہ کی قبر کے سامنے گاڑ دیا. لیعلم الناس جميعا ان وراء هذا الفتح المرأة العظيمة التي في القبر, تاکہ پوری دنیا جان لے کہ آج اگر مکہ فتح ہوا ہے تو اس فتح کے پیچھے اس خاتون کا بھی ہاتھ ہے جو قبر میں آرام کرتی ہے. اس سے بڑھ کر خراج تحسین کیا ہو سکتا ہے, اس سے بڑھ کر وفاداری اور محبت کی مثال کیا ہو سکتی ہے. پوری دنیا کے شوہروں کو تعلیم دی گئی کہ اچھا سلوک کر تو محبت اور وفاداری سیکھو. آقا علیہ السلام نے اعلان کیا
الأنبياء إن من أكمل المؤمنين إيمانا أحسنهم أخلاقا وألقبهم بأهله سبسي زادت عن الدرجة كإيمان أستاذ جو اپنے جو بہترین اخلاق والا ہو اور اپنے بال بچوں کے ساتھ بہترین سلوک کرنے والا ہو میرے بھائیوں اور بہنوں اگر اللہ نے ہمیں اس دیواجی زندگی گزارنے کا موقع دیا ہے ہمارے لیے بہترین مثال حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور ازواج مطہرات کی مبارک زندگی ہے ان کا نمونہ ہے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کیسی خدمتگار خاتون ہیں کیسی وفادار بیوی ہیں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ کئی دن کے فاقے سے تھے اور فخر و فاقہ تو میراث نبوت ہے حضرت عائشہ ہی نے کہا ما شبع آل محمد من خبز الشعير يومين متواصلين حتى قبض کہ کبھی محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے گھر کے لوگوں نے دو روز لگاتار جو کہ روٹی بھی پیٹ بھر کر نہیں کھائی ہے حضرت عائشہ کی سیرت میں ہے کہ آقا علیہ السلام کی وفات کے بعد جب کبھی ان کو پیٹ بھر کر کھانا تھا تو دسترخوان پر روتی تھی کسی نے کس ایک دن پوچھ لیا کہ امی جان آپ دسترخوان پر کیوں روتی ہیں تو ہماری ماں نے کہا تھا جب پیٹ بھر کر کھانا ملتا ہے تو بے اختیار اپنے سرتاج کی یاد آ جاتی ہے کہ ان کے دسترخوان پر پیٹ بھر کر کھانے کے لیے کھانا موجود نہیں ہوا کرتا تھا آپ تشریف لائے ایک دن گھر کئی دن کے کئی وقت کے فاقے سے ہیں اور کسی نے آپ کے پیچھے 9 یا 11 کھجوریں تحفے میں بھیجی ہیں حضرت عائشہ نے وہ 9 یا 11 کھجوریں آقا علیہ السلام کی خدمت میں پیش کی اللہ کے رسول کئی وقت کا فاقہ ہے یہ قبول فرما لیا جائے حضرت نے لیا اور چونکہ بھوک کی شدت تھی آپ نے وہ ساری کھجوریں تناول فرما لی جب کھجور آپ کھا چکے تو اچانک خیال آیا کہ عائشہ بھی تو میرے ساتھ بھوکی ہے آپ نے پوچھا عائشہ تم نے بھی کچھ کھجوریں کھائیں حضرت عائشہ نے کیسا جواب دیا اور ہماری بہنیں اسے سنیں کہ کیسا خوبصورت جواب ہے حضرت عائشہ نے کہا میرے لیے اللہ اس کے رسول کی رضا کافی ہے تب آقا علیہ السلام کی آنکھوں میں آنسو آ گئے رحمت مجسم تھے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے یہ اشارہ دیکھا تو آنکھوں میں آنسو آ گئے اس دن آپ نے کہا تھا عائشہ ماں کیا مانگتی ہے تو حضرت عائشہ نے کہا اللہ کے رسول دعا کر دیجئے کہ جنت میں بھی میں آپ کی بیوی رہوں وفاداری اور محبت کی بات کہی حضرت عائشہ کی یہ بات سن کر آقا نے کہا اگر یہ چاہتی ہو تو پھر عابدہ زاہدہ اور قانتہ بن جاؤ ایک بہترین مثال ہے ہماری بہنوں کے لیے پھر اگر اللہ نے اولاد کی نعمت دی آپ کو ماں بنا دیا تو آپ کی بہت بڑی ذمہ داری ہے ایک طرف آپ کا مقام بہت اونچا ہے دوسری طرف آپ کی ذمہ داری بہت بڑی ہے مائیں سماج اور معاشرے کو بہترین افراد عطا کر سکتی ہیں پوری تاریخ آپ دیکھیے کامیاب انسانوں کے پیچھے کہیں نہ کہیں بہترین تربیت کرنے والی ماں کا ہاتھ ہے اس کی دعائیں ہیں اس کی آہ سحرگاہی ہے یہ حضرت مولانا سجاد نعمانی آج ملت اسلامیہ کا عظیم سرمایہ بن کر ہمارے سامنے موجود ہیں خود انہوں نے ایک سفر میں مجھ سے بیان کیا کہ ان کی والدہ محترمہ مہمانوں کا ایسا احترام کرتی تھی اور ایسی خدمت کرتی تھی کہ جس دن گھر میں کوئی مہمان نہیں آتا تھا وہ کھانا نہیں کھاتی تھی اور مولانا کی بڑی بہن سے انہوں نے ایک دفعہ کہا کہ جس دن گھر میں مہمان نہیں آتا مجھے ایسا لگتا ہے کہ مجھ سے کوئی گناہ ہو گیا ہے میں اس دن توبہ کرتی ہوں استغفار کرتی ہوں اور کھانا چھوڑ دیتی ہوں حج پر گئی وہاں سے واپس آئی اور بچوں کے لیے تحفے لے کر آئی مولانا محترم بھی منتظر تھے کہ کوئی تحفہ ملے گا گھڑی کا شوق تھا گھڑی ملے گی لیکن بیگ خالی ہو گیا سامان کچھ بھی نہیں نکلا آنکھوں میں آنسو آ گئے تو اس عظیم ماں نے کہا تھا کہ بیٹا سجاد میں تیرے لیے 2 رکعت نماز پڑھ کے غلاف کعبہ تھام کے دعا کر کے آئی ہوں کہ اللہ میرے سجاد کو دین کی خدمت کے لیے قبول فرما یہ تحفہ لے کر آئی ہوں آج اس عظیم ماں کی دعا مجسم شکل میں اسٹیج پر بیٹھی ہوئی ہے آپ
اس بات کا احساس پیدا کریں میری پیاری بہنوں اپنے دل میں کہ اگر آپ بہترین ماں بنیں گی تو آپ کی اولاد ملت کا سرمایہ بنے گی, آپ حیا دار ہوگی, آپ کی اولاد حیا دار ہوگی, آپ پاکیزگی کے راستے پر چلیں گی, اللہ تعالیٰ آپ کی اولاد کو بھی پاکیزگی کے راستے پر چلائے گا. حضرت مولانا سید محمد رابع حسنی ندوی جو ہمارے بورڈ کے صدر عالی قدر ہیں اور ملت اسلامیہ کے عظیم قائد ہیں, ابھی قریب میں ان سے ملاقات ہوئی, تنہائی میں بہت دیر تک بات چیت ہوئی. میں نے ان سے پوچھا کہ حضرت آپ حضرت مولانا علیمیہ کے ساتھ بہت زمانے تک رہے, سفر حضر میں رہے, ان کی کامیاب زندگی کا راز کیا تھا؟ تو پہلی بات جو حضرت مولانا نے کہی کہ میں نے جہاں تک محسوس کیا, میں نے حضرت مولانا علیمیہ ندوی کی والدہ کو بہت قریب سے دیکھا ہے, میں جہاں تک سمجھتا ہوں حضرت مولانا علیمیہ کو علیمیہ ندوی بنانے والی اگر کوئی چیز تھی تو وہ ان کی ماں کی دعا تھی. وہ تہجد کے وقت گھنٹوں رویا کرتی تھی اور کہتی تھی اللہ علی میری اکلوتی اولاد ہے, تو علی کو اپنے دین کی خدمت کے لیے قبول فرما. اس لیے میری پیاری بہنوں میں آپ سے درخواست کرتا ہوں آپ اپنے اندر بہترین ماں بننے کی صفت پیدا کریں, حوصلہ اور جذبہ پیدا کریں. آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ پورے ملک کے مسلمان مردوں اور عورتوں سے یہ درخواست کر رہا ہے کہ وہ اسلام کی طرف لوٹ کر آئیں, وہ اخلاق اور پاکیزگی کا راستہ اختیار کریں, وہ اللہ کے آگے جھکنے والے بنیں, ہمارے نوجوان اللہ کے دین کے خدمتگار بنیں. اور میں بہت احساس شکر کے ساتھ یہ بات کہتا ہوں کہ پربھنی کے مسلمانوں نے, نوجوانوں نے اس بات کا ثبوت دیا ہے کہ وہ دین کی خدمت کے لیے تیار ہیں. میں کیسے بھول جاؤں کہ آپ میں سے ایک گمنام شخص, پربھنی کے ایک گمنام نوجوان, حمالی کرنے والا اور مزدوری کرنے والا, وہ اس اجلاس کے لیے 22 دن سے اپنی مزدوری چھوڑ کر, اپنی پیٹھ پر بوجھ اٹھانا چھوڑ کر, گلی گلی در در جا کر لوگوں کو دعوت دے رہا ہے کہ آؤ اللہ کی طرف, آؤ اصلاح معاشرہ کے اجلاس کی طرف. آج اسٹیج پر بیٹھی ہوئی ان معزز شخصیات کے پورے احترام کے ساتھ میں یہ کہتا ہوں کہ اس بزم کے سجانے میں ہمارا ہاتھ کم ہے, اس اللہ کے مخلص بندے کی قربانی کا اثر زیادہ ہے. ایسے لوگ جو آج دین کے لیے گمنام رہ کر مخلصانہ خدمت انجام دے رہے ہیں, میرا محبت بھرا سلام ان کو پہنچے اور دعا ہے کہ اللہ ایسے لوگوں کی اس امت میں کثرت فرمائے. میرے بھائیوں, آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ کا اصلاح معاشرہ کا یہ 10 روزہ پروگرام آج اختتام کو پہنچ رہا ہے. یہ مرکزی اجلاس ہے جس میں بہت بڑی تعداد میں آپ تمام مسلمان بھائی اور بہنیں موجود ہیں. میں کیسے بھول جاؤں کہ اس اجلاس کے لیے جن حضرات نے دن رات محنت کی اور جن لوگوں نے اس اجلاس کو کامیاب بنانے کے لیے غیر معمولی جد و جہد کی, ہمارے غلام محمد مٹھو صاحب, ہمارے اہل سنت والجماعت کے عظیم عالم حضرت علامہ رفیع الدین اشرفی صاحب, ہمارے مولانا ڈاکٹر طیب بخاری صاحب, یہ جو نظامت کر رہے ہیں, ایک بخاری وہ ہیں جو شاہی امام ہیں اور آج ان کی نظامت سن کے میرا جی چاہتا ہے کہ ان کو شاہی اناؤنسر کا خطاب بھی دیا جائے. یہ ماشاءاللہ اچھی نظامت کر رہے ہیں اور ڈر لگتا ہے کہ ذرا میں گھڑی اسی لیے یہاں رکھے ہوئے ہوں کہ 30 منٹ سے زیادہ نہ ہو ورنہ ان کی شیروانی ادھر متوجہ ہو جائے گی. میں ان کا شکر گزار ہوں, ان حضرات کا اور ان کے رفقا کا, کہ انہوں نے بڑی محنت کے ساتھ یہ اجلاس سجایا. مسلم انصاف کونسل جو آپ کے پربھنی کی ایک عظیم تنظیم ہے, نو مولود ہے مگر اس میں طاقت اور قوت ہے, اس میں ہمت اور جرت ہے اور اس میں اتحاد اور وحدت بین المسلمین کا جذبہ ہے. میں اپنی طرف سے مبارکباد پیش کرتا ہوں پربھنی کے مسلمانوں کو کہ انہوں نے ایک ایسی کونسل بنائی, ایک ایسی تنظیم بنائی مولانا رفیع الدین اشرفی جس کی قیادت کر رہے ہیں, اور الحمدللہ کہ ہم نے ان کی جدوجہد, ان کی لگن اور تڑپ, ان کی خدمت کا جذبہ, وحدت امت کا جذبہ دیکھ کر یہ اجلاس ان کے سپرد کیا, اور الحمدللہ کہ اس سپردگی میں ہمیں کوئی شرمندگی نہیں ہے. الحمدللہ کہ انہوں نے اور ان کے رفقا نے اچھی محنت کی, اور میں اعلان
اعلان کرتا ہوں کہ آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ کی اصلاح معاشرہ کمیٹی جو مراٹھواڑہ لیول کی ہے, آپ کے یہاں سے میں دو نمائندے بحیثیت معاون کنوینر منتخب کرتا ہوں, ایک جناب غلام محمد مٹھو صاحب اور ایک مولانا رفیع الدین اشرفی صاحب. انشاءاللہ اس کے ذریعے بڑی عظیم خدمات انجام پائیں گی. اسی طرح میں اپنے عزیز مخلص برادر مکرم مولانا جنید الرحمان آزاد قاسمی کو مراٹھواڑہ کا کنوینر متعین کرتا ہوں اور امید کرتا ہوں کہ انشاءاللہ یہ تعین خیر کے ساتھ, بھلائی کے ساتھ, کامیابی کے ساتھ آگے بڑھے گی. 30 منٹ پورے ہونے میں ابھی 1.5 منٹ باقی ہیں. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.